مدینہ دو مفتی فاطر صاحب میں چار افراد جان کی بازی ہار کے جبکہ 16 افراد زخمی۔ دینا جی ٹی روڈ پر تیز رفتاری کے باعث کار ہائی ایس سے ٹکرا گئی، جس میں ڈنگا سے تعلق رکھنے والے 5 افراد زخمی جبکہ خاتون جاں بحق ہو گئی۔ دوسرے حادثہ میں ہائی ایس اوور ٹیک کرتے ہوئے دوسری گاڑی سے جا ٹکرائی، جس کے نتیجہ میں 4 گاڑیاں آپس میں ٹکرانے سے 10 افراد زخمی اور 3 جاں بحق ہو گئے، جن کو ڈی ایچ پی اسپتال جہلم علاج کے لیے منتقل کر دیا گیا۔ اسکائی نیوز دینا جہلم۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk۔